دوستو السلام علیکم، اکشن انٹینڈر یوٹیوب چینل کی طرف سے آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو یہ ویڈیو گاڑیوں کی نیلامی کے حوالے سے ہے۔ بینک آف پنجاب کی طرف سے 70 گاڑیوں کی نیلامی ہونے والی ہے۔ دوستو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلد سے جلد آپ کو ملتی رہے۔ دوستو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ دوستو بینک آف پنجاب کی طرف سے مندرجہ ذیل گاڑیاں نیلام ہونے والی ہے۔ سیریل نمبر 1-23 سوزوکی بولان اور سوزوکی راوی ہے، یعنی ٹوٹل سوزوکی بولان اور سوزوکی راوی 23 ہے، اور ماڈل ہے 2012 سے لے کر 2018 تک۔ سیریل نمبر 24 پہ سوزوکی مہران ہے، 2012 ماڈل ہے۔ سیریل نمبر 25 پہ سوزوکی بولان 2018 ماڈل ہے۔ 26 نمبر پہ فا کیریئر 2018 ماڈل ہے۔ 27 نمبر پر فا ایکس پی وی 2017 ماڈل ہے۔ 28 نمبر پر فا ایکس پی وی 2018 ماڈل ہے۔ 29 نمبر پر سوزوکی مہران 2018 ماڈل ہے۔ 30 پر ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2019 ماڈل ہے۔ 31 پر سوزوکی بولان 2018 ماڈل ہے۔ 32 پر ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی 2019 ماڈل ہے۔ 33 پر سوزوکی کلٹس 2016 ماڈل ہے۔ 34 نمبر پر فا کیریئر 2018 ماڈل ہے۔ 35 نمبر پر سوزوکی بولان 2011 ماڈل ہے۔ 36 نمبر پر سوزوکی مہران 2011 ماڈل ہے۔ 37 نمبر پر فا ایکس پی وی 2018 ماڈل۔ 38 نمبر پر فا کیریئر 2017 ماڈل ہے۔ 39 نمبر پر سوزوکی مہران ویکس آر 2018 ماڈل ہے۔ 40 نمبر پر سوزوکی مہران 2019 ماڈل ہے۔ 41 نمبر پر سوزوکی مہران ویکس 2018 ماڈل ہے۔ 42 نمبر پر ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2018 ماڈل ہے۔ 43 نمبر پر سوزوکی بولان 2019 ماڈل ہے۔ 44 نمبر پر سوزوکی بولان ویکس 2018 ماڈل ہے۔ 45 نمبر پر ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2017 ماڈل ہے۔ 46 نمبر پر سوزوکی بولان 2019 ماڈل ہے۔ 47 نمبر پر سوزوکی مہران 2019 ماڈل ہے۔ 48 نمبر پر فا ایکس پی وی 2019 ماڈل ہے۔ 49 نمبر پر سوزوکی ویگنار 2018 ماڈل ہے۔ 50 نمبر پر سوزوکی ویگنار 2019 ماڈل ہے۔ 51 نمبر پر سوزوکی ویگنار وی ایکس ایل 2018 ماڈل ہے۔ 52 نمبر پر سوزوکی ویگنار 2019 ماڈل ہے۔ 53 نمبر پر سوزوکی مہران ویکس آر 2017 ماڈل ہے۔ 54 نمبر پر سوزوکی الٹو 2019 ماڈل ہے۔ 55 نمبر پر سوزوکی بولان ویکس 2020 ماڈل ہے۔ 56 نمبر پر سوزوکی بولان ویکس 2019 ماڈل ہے۔ 57 نمبر پر ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2020 ماڈل ہے۔ 58 نمبر پر ہے جی سوزوکی مہران 2018 ماڈل ہے۔ 59 نمبر پر ہے ہونڈا سیٹی کار 2019 ماڈل ہے۔ 60 نمبر پر ہے سوزوکی ویگنار 2019 ماڈل ہے۔ 61 نمبر پر ہے سوزوکی ویگنار وی ایکس ایل 2019 ماڈل ہے۔ 62 نمبر پر ہے سوزوکی ویگنار 2019 ماڈل ہے۔ 63 نمبر پر ہے فورٹان ڈائمین 2018 ماڈل ہے۔ 64 نمبر پر بھی فورٹان ڈائمین 2018 ماڈل ہے۔ 45 نمبر پر فورٹان ڈائمین فلیٹ بیڈ 2018 ماڈل ہے۔ 66 نمبر پر فا جی فائیو ایم 280 ایچ پی پی ایم 2018 ماڈل ہے۔ 67 نمبر پر فا پرائم موور 2018 ماڈل ہے۔ 68 نمبر پر فا جی فائیو ایم 220 ایچ پی 2018 ماڈل ہے۔ 59 نمبر پر سینو ٹرک 2019 ماڈل ہے۔ 70 نمبر پر اسوزو ایف ٹی آر 2018 ماڈل نیلامی میں شامل ہے۔ دوستو خواہشمند حضرات اور پارٹیاں، 2 اپریل 2021 5:30 بجے تک بند لفافے میں ریٹ دے سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے بینک کے نمائندے کا فون نمبر نوٹ کر لیں، 042-3575-0150۔ موبائل نمبر ہے 03-21-6810-488۔ ایڈریس نوٹ کر لیں، دی بینک آف پنجاب، ایم ایم ٹاور، گلبرگ 2، لاہور۔
उम्मीद है दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।